बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 12 फरवरी 2025 की शाम 5:30 बजे जी, और थाना है जी रोशनवाला फैसलाबाद, जहाँ के ASI उबैदुल्ला औरा, जो कि 2013 के बैच के थे, और वो इसी तरह रिकॉर्ड याफ्ता जो लोग होते हैं उनकी, वो कहते हैं जी पड़ताल जराइम गश्त पे थे और पड़ताल जराइम कर रहे थे कि जी कोई मुश्तबे कोई मशकूक शख्स ना मिल जाए, तो वो गए जी आगे। क्रिमिनल्स जो तैयार बैठे हुए थे और उन्होंने ब्रस्ट मारा। पहला ब्रस्ट ही उबैदुल्ला औरा को लगा, और जिससे वो फौरी वहीं उधर मौके पे वो शहीद हो गए। और उसके बाद मुकदमा दर्ज हो गया जी थाना रोशनवाला में, और पुलिस ने वो मुलजिम जो थे उनको ढूंढना शुरू कर दिया। उम्मीद है बहुत जल्द वो पकड़े भी जाएंगे और कैफर किरदार तक पहुंचेंगे। अच्छा नाजरीन, जब भी कोई ऐसा वकूआ होता है जिसमें कोई पुलिस मुलाजिम शहीद होता है, तो ज़ाहिर है फौरी तौर पे जिस ज़िले का है, जिस एरिया का है, वहाँ का DPO, वहाँ का RPO, अगर लाहौर का है तो CCPO, DIG ऑपरेशंस मौके पे पहुँचते हैं, और उनकी कोशिश होती है कि फौरी तौर पर शहीद को उसके जो काम है उसके मुताबिक उसे इजाज़ात भी दिए जाएं। उसके जो पैसे हैं करोड़ों रुपए में हैं, अब अगर शहीद है वो उसको दिए जाते हैं, और उसको कफन दफन के पैसे भी दिए जाते हैं। लेकिन ये जो बाकी फंड्स हैं उनके लिए फिर एक कमेटी बनती है, वो उसका एनालिसिस करती है कि क्या जिस वाक़ये में वो जाँ बहक हुआ है, शहीद हुआ है पुलिस मुलाजिम, क्या वाकई वो सरकारी काम पे था, तो फिर उसको फिर शहीद डिक्लेयर किया जाता है। थोड़ा सा इसमें टाइम लगता है उसकी पेंशन बनने में, बाकी चीज़ों में। तो ये दरमियान का जो पीरियड होता है उस शहीद का या मुलाजिम का, वो बड़ा अजीब सा होता है। और ख़ास तौर पे अगर उसके कोई घर में कोई बड़ा ना हो, उसके बच्चे छोटे हों, बीवी हो, तो फिर उसके लिए हालात बहुत, उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाते हैं। तो ये जो शहीद सब ASI थे जी उबैदुल्ला, वो 2013 के बैच के थे, जैसे मैं पहले अर्ज कर चुका हूँ। तो फौरी तौर पे ये जो बैच होते हैं, मैं आपको ये बता दूं नाजरीन, जैसा कि मेरा बैच जो था ये 1982-1983 का था, यानी 1982 मार्च में हमने ज्वाइन किया, और 1983 मार्च में हमारी पास आउट हुई। पूरा एक साल हमने इकट्ठे गुजारा, और पूरे पाकिस्तान के प्रोबेशनर्स थे उसमें, 117 प्रोबेशनर्स थे ASI जो भर्ती हुए, जिसमें बलूचिस्तान के थे, जिसमें सिंध के थे, जिसमें गिलगित के थे, जिसमें इस्लामाबाद पुलिस के थे, जिसमें पंजाब के थे, सिर्फ आज़ाद कश्मीर के थे। खैबर पख्तूनख्वा के हमारे उस बैच में नहीं थे, बाकी तमाम पाकिस्तान के थे, और 117 प्रोबेशनर्स मुझे ज़बानी याद हैं। और वो एक साल जो हमने बड़ी मुश्किल से गुजारा, ज़ाहिर है पढ़े लिखे हम गए, और फिर हमारे साथ जो हुआ, हमें दिन रात दाल खिलाई जाती थी, इकट्ठे रहना, मुश्किल वक्त साथ गुजारना, किसी को कोई प्रॉब्लम हुई तो सब ने इकट्ठा हो जाना। फिर प्लाटून जो बनती हैं, एक प्लाटून यानी एक तो आपके बैचमेट्स होते हैं, मसलन अगर एक बैच में, जैसे मैं अर्ज कर रहा हूँ कि 117 है, तो 25 या 27 प्रोबेशनर्स एक प्लाटून में होते हैं। तो जब आप प्लाटून आप इकट्ठी हो, आपका बैच भी एक हो, तो फिर दोस्ती ताल्लुक बहुत ज़्यादा होता है, एक दूसरे से प्यार होता है। फिर एक कमरे में अगर 2 बंदे रह रहे हैं तो उनका आपस में बहुत ज़्यादा प्यार होगा। फिर थोड़े से बड़े कमरे भी हैं कॉर्नर वाले, जिसमें 5-5 लोग रहते थे। हम उन्हें वार्ड कहा करते थे कि जी वार्ड में वो चारपाइयाँ पड़ी हुई हैं, जैसे हॉस्पिटल का वार्ड होता है, तो उसमें वो रहते हैं। तो फिर प्यार मोहब्बत। और मुझे वो आखिरी रात भी याद है जब हमने अगले दिन पास आउट होना था, तो हम डायरी लेके एक एक प्रोबेशनर के कमरे में गए, और उसका नाम, उसका पता अपना उसे बताया, उसका नोट किया। वो डायरी आज तक मेरे पास मौजूद है, और उससे हम अब भी दोस्तों को याद करते हैं। और ख़ास तौर पे मैं कराची वाले जो हमारे बैचमेट्स हैं, जिसमें बहुत से दोस्त हैं, उनको हम आसिफ रज़ाक ख़ास तौर पे, उस्मानी है, सुहेब है, और मुल्तान के शाहिद नियाज़ हैं, और फिर सुखेरा, तारिक सुखेरा मरहूम, उसकी डेथ हो गई, लाहौर के थे। आतिफ है लाहौर का। इसी तरह काफ़ी दोस्त हैं जिनसे मेरा ताल्लुक़ है। नवाजिश बुखारी भावलपुर का। तो बैच मेट्स की मैं बात कर रहा हूँ कि बैच मेट्स सबको प्यारे होते हैं, और जब कभी कोई प्रॉब्लम होती है तो फिर अब भी हम जब सर्विस में थे तो मेरा बैचमेट कोई लगा हुआ है वहाँ, मसलन एक मेरे बैचमेट कंदकोट लगे हुए थे जी, तो वहाँ चांडियो
میں ان کو کال کرتا تھا، وہ بندہ پکڑ کے مجھے دے دیتا تھا۔ تو یہ 2013 کا بیچ جس کی میں ذکر کر رہا ہوں، جس کا وہ جو بچہ شہید ہوا ہے جی، عبید اللہ، تو یہ سب بیچ پھر اکٹھا ہوئے اور انہوں نے پتہ کیا کہ یار وہ جو ہمارا بیچ میٹ ہے عبید اللہ، اس کے گھر کے حالات کا تو پتہ کریں۔ تو ناظرین، انتہائی دکھ بھری کہانی ہے، میں آپ کو سناتا ہوں کہ انہیں پتہ چلا کہ عبید اللہ شادی شدہ تھا، اس کی 8 بیٹیاں تھیں اور اس کا کوئی بھائی نہیں ہے، ایک بڑی ماں ہے، ایک بڑی بہن ہے، عبید اللہ، اس کی بیوی اور اس کی 8 بیٹیاں۔ اور اس کی بینک اکاؤنٹ کا پتہ کیا گیا تو ناظرین اس کے اکاؤنٹ میں 1150 روپے پڑے ہوئے تھے۔ حیرت انگیز بات ہے کہ ایک اے ایس آئی کے اکاؤنٹ میں، اور پولیس الزامات لگاتی ہے۔ اب سارے ایک جیسے نہیں ہوتے، سارے کرپٹ نہیں ہوتے، اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں اس محکمے میں جو ہینڈ ٹو ماؤتھ گزارا کرتے ہیں۔ اور اس وقت خاص طور پہ جب وہ پولیس لائن میں ہوں یا ادھر ادھر لگے ہوئے ہوں، یہ تھانے پہ لگے ہوئے ایک اے ایس آئی کی میں بات کر رہا ہوں کہ اس کے اکاؤنٹ میں صرف 1150 روپے تھے۔ تو پھر ناظرین ان تمام دوستوں نے اس کا بیڑا اٹھایا، جس میں سب سے آگے تھے جی عاطف مغل۔ اب عاطف مغل کی میں آپ کو بات سناؤں، جب میں نے لکھنا شروع کیا تو عاطف مغل بھی تھوڑی تھوڑی پوسٹ لگاتا تھا کبھی کبھی، اور اس کا اسے خمیازہ بھی بھگتنا پڑا کہ وہ بھی کہیں نہ کہیں کوئی تنقید کر جاتا تھا، تو پھر ظاہر ہے سروس میں ہے تو اس تنقید تو پسند نہیں ہے نا ہمارے جو نوری مخلوق ہیں ان کو، تو اس میں اس نے کافی پرابلمس بھی فیس کی۔ لیکن عاطف مغل نے پھر اپنے ساتھی جو جن کے کچھ کے نام مجھے پتہ چلا ہے، میاں ساجد، میاں ریاض اور فیاض ٹوانا ہے، مرزا صداقت ہے اور نور سرگانہ ہے، اور انہوں نے پھر بیڑا اٹھایا جی، اور اس میں 2007 کے جو کانسٹیبلز ہیں انہوں نے بھی شیئر کیا۔ ایک مہینے میں ناظرین بڑی معقول رقم انہوں نے جمع کی، اور یہ تقریباً کوئی 15 لاکھ روپے، 1.5 ملین روپیز پھر جا کے انہوں نے یہ شہید کے وہاں قبرستان میں گئے، اس کی قبر پہ فاتح پڑھی، ان کی ماں سے ملے۔ بڑے رقت انگیز مناظر ہیں یہ تصاویر میں آپ پیچھے دیکھ رہے ہیں کہ جی وہ بچیاں چھوٹی چھوٹی کھڑی ہوئی ہیں، انہوں نے انہیں ہار پہنائے، پھر ملے، جپیاں ڈال ڈال کے وہ ماں ان کو ملتی رہی، اور اس ماں کی یادداشت ہی نہیں ہے، اسے پتہ نہیں ہے کہ میرا بیٹا شہید ہو گیا۔ عجیب و غریب دیکھیں دنیا ہے۔ بہت لوگ باتیں کرتے ہیں کہ جی پولیس والے برے ہیں، خراب ہیں۔ یہ برے اور خراب اس وقت ہوتے ہیں جب یہ اپنے افسران کے کہنے پہ عمل کر رہے ہوتے ہیں، انہیں آرڈرز اوپر سے آتے ہیں۔ ہمیشہ میں یہ کہتا ہوں کہ برے لوگ کچھ ضرور ہوں گے، لیکن موسٹلی وہ لوگ ہیں جو نہیں کرنا چاہتے یہ کام، لیکن اگر وہ یہ کام نہ کریں، اگر انہیں جو حکم دے دیا گیا کہ آپ نے فلاں جگہ پہ ریڈ کرنا ہے، فلاں سیاسی لیڈر کی بےعزتی کرنی ہے، فلاں کو اٹھانا ہے، تو پھر یہ مجبوری ہے ان کی، انہوں نے اٹھانا ہی اٹھانا ہے، یا وہ اٹھائیں یا پھر نوکری چھوڑ دیں۔ تو ملازمت تو پھر ان سے چھوڑی نہیں جاتی نا۔ آج کے دور میں کس طرح کوئی ایک بندہ ایسی ملازمت چھوڑ دے جس میں چلیں کچھ تھوڑی بہت عزت تو ہے نا جی، اور دیہاتوں میں خاص طور پہ، اور یہ جو آپ کے دیہی علاقے ہیں اس میں تو آج بھی پولیس کانسٹیبل کی اچھی خاصی عزت ہے۔ نو ڈاؤٹ شہروں میں تو اب ڈی اے جی اور آئی جی کو کوئی نہیں پوچھتا، لاہور میں تو کوئی نہیں پوچھتا نا اس کے لیے ڈی اے جی کیا ہے ایک بندے کے لیے، لیکن دیہاتوں میں بڑی عزت ہوتی ہے۔ تو پھر یہ انہوں نے یہ سارا کام کیا، میں اپریشیٹ کرتا ہوں جی ان کو، عاطف مغل کو، اور یہ بھی پروموٹ بھی ہو گیا ہے سب انسپیکٹر، اور اس کا بیچ میٹ سارے جو ہیں میاں ساجد ہے، میاں ریاض ہے، فیاض ٹوانا، مرزا صداقت، نور سرگانہ، 2007 کے بیچ کے جو کانسٹیبل ہیں، جس نے بھی اس کار خیر میں حصہ لیا، سب کو اللہ تعالیٰ اس کا اجر دے۔ اور یہ ہوتا ہے اسی طرح ہے جی کہ آپ کسی کی مدد کریں گے تو اللہ آپ کی مدد کرتا ہے۔ اگر آپ نے کسی کو کچھ دیا ہے تو اس کے بدلے اللہ 100 گنا آپ کو زیادہ دیتا ہے۔ اور خاص طور پہ آپ نے جا کے ایک بیوہ بہن کے سر پہ ہاتھ پھیرا، اس کے بچوں کے سر پہ ہاتھ پھیرا، اس کی ماں سے ملے، اس کی بڑی بہن سے ملے آپ، اور گاؤں والے میں ایک اچھا امپیکٹ پڑا ہوگا کہ یار یہ جو تھا بچہ عبید اللہ، اور یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ اس کے پیچھے کوئی نہیں ہے، یہ 18 بھائی، 18 لوگ گئے جی وہاں گاڑیوں میں، اور ایک قافلے کی صورت میں وہاں گئے، اور انہوں نے جا کے امداد دی۔ تو ایک اچھا کام ہے۔ ڈی ایل صاحب، یہ آئی جی صاحب آپ کو، اور جو فیصل آباد کے سی پی او ہیں اور آر پی او ہیں، دونوں اچھے افسر ہیں، اور سی پی او جو ہیں وہ میرے ڈی پی او بھی رہے ہیں ننکانہ میں، صاحبزادہ بلال، تو میں ان سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ جی فوری طور پہ یہ جو شہید اے ایس آئی ہے
اس کے جو واجبات ہیں باقی وہ فوری طور پہ دینے چاہیے، اس میں دیر نہیں ہونی چاہیے، اور کبھی دیر ہونے سے پھر ظاہر ہے لوگ باتیں بھی کرتے ہیں اور دل میں بات آتی ہے کہ جی ہم ایک ایسے محکمے میں ہم نے کام کیا یا سرو کیا کوئی ہمیں پوچھنے والا نہیں ہے۔ ونس اگین جی تمام یہ نوجوان جو میرے ہیں ان کو شاباش جی، تھینک یو سو مچ۔